الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون رمضان المبارک کا یہ مہینہ جو مومنین پر اپنی تمام تر رحمتوں برکتوں کے سایہ فگن ہے, میں آج روزے کی جو اساس ہے, جو مقصد ہے, اس پر کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا, اے ایمان والو, تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں اسی طرح جس طرح تم سے پہلی امتوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تمہیں متقی بنایا جا سکے. تقوی اور پرہیزگاری روزے کی اساس ہے. روزے ہی کی نہیں بلکہ جتنی بھی عبادات انسان کرتا ہے, اگر ان میں تقوی اور پرہیزگاری نہیں ہے, اللہ کا خوف نہیں ہے, تو ان کی وہ عبادتیں بیکار ہیں. قرآن مجید اگر ہم پڑھیں گے تو جہاں اللہ تعالیٰ نے روزے کا مقصد تقوی اور پرہیزگاری بیان فرمایا, وہیں قرآن میں فرمایا, لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو تم قربانیاں پیش کرتے ہو, نہ تو اس کا گوشت پہنچتا ہے اور نہ ہی اس کا خون پہنچتا ہے. اللہ تک صرف جو چیز پہنچتی ہے وہ تقوی اور پرہیزگاری ہے, خشیت الہی ہے, اللہ کا ڈر ہے. قرآن مجید نے حج کے تعلق سے بیان فرمایا, وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, کہ اپنے حج کے سفر میں زیادہ سفر اختیار کرو لیکن ان میں سب سے بہترین توشہ تقوی اور پرہیزگاری کا ہونا چاہیے. تقوی اور پرہیزگاری کی اتنی اہمیت قرآن نے بیان کی کہ جتنے بھی انبیاء اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمائے, جتنے بھی انبیاء اور رسول دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بھیجے, ان سب کو اللہ تعالیٰ نے اسی کی نصیحت اور وصیت فرمائی. فرمایا, فاتقوا الله واتعون, فاتقوا الله واتعون, فاتقوا الله واتعون. آپ کو حیرت ہوگی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام مرتبہ آپ جانتے ہیں, اور یہ بھی جانتے ہیں کہ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول ایک دن میں 70-70 بار, اور ایک روایت میں آتا ہے 100-100 بار اللہ سے مغفرت طلب کرتے, اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا. فرمایا, یا ایہا النبی اتق اللہ, اللہ کے رسول سے تقوی اختیار کرنے کا رب حکم دے رہا ہے. اللہ کے رسول کی بیویوں پر بھی اللہ تعالیٰ نے جب ان پر روشنی ڈالی تو فرمایا, اتقین اللہ, اے نبی کی بیویوں تم بھی تقوی اختیار کرو, اللہ کا ڈر, اللہ کا خوف, خشیت الہی اپنے دل میں پیدا کرو. مسلمانوں کا, مومنین کا تذکرہ قرآن نے کیا تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا. فرمایا, یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اس میں مزید اللہ تعالیٰ نے اضافہ کرتے ہوئے فرمایا, حق کا تقاتی, اللہ سے اتنا ڈرو جتنا کہ ڈرنے کا حق ہے, کیونکہ سب تو اللہ کا ہے. یہ آسمان, یہ زمین, یہ سورج, یہ چاند, یہ ستارے, یہ ہوا, یہ گرمی, یہ سردی, خود انسان کا اپنا وجود. انسان اگر دیکھے, یہ ہاتھ, یہ پیر, یہ ناک, یہ کان, یہ دل, یہ دماغ, یہ بولنے کی, یہ چلنے کی, یہ پکڑنے کی, یہ ٹوٹولنے کی, یہ سونگنے کی,
یہ چھونے کی جتنی بھی صلاحیتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ودیعت فرمائی ہیں سب اللہ کا انعام ہے، لیکن کیا ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہماری آنکھ کو جس انداز سے اللہ سے ڈرنا چاہیے، آج ہماری زبان کو اللہ کے ڈر کے بعد جس طرح لگام ہونا چاہیے، آج ہمارے کانوں میں جو غیبت ہے، چغلی ہے، گانا ہے، فحش ہے، منکر ہے آ رہا ہے، اس کو کس انداز سے اس کو اللہ کا ڈر اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے؟ خاص طور پر ہمارا دل، دل کی جو حرکات ہیں، سکنات ہیں، اس کے اندر ہمارا دل کتنا کالا ہو چلا ہے، اس تعلق سے اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف ہمیں اپنے دل میں پیدا کرنا چاہیے۔ قرآن مجید نے تو عام انسانوں کا تذکرہ کیا تو ان کو بھی فرمایا کہ وہ تقوی اختیار کریں، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے تو تقوی اور پرہیزگاری کے تعلق سے یہ بات ہمیں جاننا چاہیے کہ بہت ساری برائیاں ہم چھوڑتے ہیں، لیکن ان برائیوں میں اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف شامل نہیں رہتا تو وہ تقوی نہیں ہے۔ جیسا کہ ایک آدمی چوری کرتا ہے، چوری اس لیے چھوڑ دیتا ہے تاکہ پولیس پکڑے گی، حوالات میں جانا پڑے گا، جیل میں جانا پڑے گا، اس ڈر سے نہیں کہ اللہ کا ڈر، تو یہ تقوی نہیں ہے۔ ایک شرابی شراب چھوڑتا ہے کہ معاشرہ کیا کہے گا، لوگ کیا کہیں گے، محلہ کیا کہے گا، رشتہ دار کیا کہیں گے، اللہ کے ڈر کی وجہ سے نہیں چھوڑتا، تو یہ تقوی نہیں ہے۔ تقوی یہ ہے کہ ہم اپنے تمام گناہ صرف اللہ کے ڈر سے، اللہ کے خوف سے چھوڑ دیں۔ ایک شاعر کہتا ہے، خل الذنوب الصغیرہ و کبیرہ ذاک التقا، گناہ چھوٹا ہو یا بڑا سب کو چھوڑ دینے کا نام تقوی اور پرہیزگاری ہے۔ یہ نہیں کہ ہم نے بڑے بڑے گناہ تو چھوڑ دیے، لیکن چھوٹے چھوٹے گناہ ہماری زندگی میں ہیں، گناہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو سب کو چھوڑ دینے کا نام تقوی اور پرہیزگاری ہے۔ ایک شاعر کہتا ہے، لا تحقرن صغیرۃ ان الجبال من الحصى، کسی بھی گناہ کو معمولی حقیر نہ سمجھو، کیونکہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں ہی پہاڑ بنا دیتی ہیں۔ ہم نے تو اس گناہ کو معمولی سمجھا ہے، چھوٹا سمجھا ہے، لیکن اسی چھوٹے نے ہم کو آہستہ آہستہ بڑے کی طرف، پھر جو عظیم گناہ ہیں جن پر توبہ واجب ہے، ضروری ہے، ہماری زندگی میں وہ سب سرزد ہو جاتے ہیں۔ تو میں ناظرین کرام عرض یہ کر رہا تھا کہ روزہ دراصل تقوی اور پرہیزگاری اختیار کرنا، یہ اس کا مقصد ہے۔ انسان کو بھوکا رکھنا، پیاسا رکھنا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی منشا نہیں ہے۔ منشا صرف یہ ہے کہ ہم اللہ سے ڈرنے لگیں، اللہ کا تقوی اختیار کریں، اللہ کی پرہیزگاری اختیار کریں۔ اس تعلق سے میں تقوی کو، تاکہ بات کو سمجھنے میں ذرا آسانی ہو، تین حصوں میں تقسیم کرتا ہوں۔ ایک ہے حصول تقوی، دوسرا ہے بقائے تقوی، اور تیسرا ہے حق تقوی۔ حصول تقوی کے تقوی کیسے حاصل کریں ہم؟ ہم یہ تو دیکھ رہے ہیں کہ اللہ جگہ جگہ انبیاء کو، اپنے نبی کو، مومنین کو، عام انسانوں کو تقوی اختیار کرنے کا حکم دے رہا ہے۔ حاصل کیسے ہوگا؟ وہ ساری نیکیاں، چاہے نماز کے ذریعے ہوں، قیام کے ذریعے ہوں، رکوع کے ذریعے ہوں، سجدے کے ذریعے ہوں، روزہ کے ذریعے ہوں، زکوٰۃ کے ذریعے ہوں، خیرات کے ذریعے ہوں، حج و عمرہ کے ذریعے ہوں، یا غریبوں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ، اپاہجوں کے ساتھ، بیماروں کے ساتھ، بیواؤں کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ، ہم جو سہارا بنتے ہیں، یہ ساری کی ساری نیکیاں تقوی اختیار کرنے کا، حاصل کرنے کا ذریعہ ہیں۔ ہمیں یہاں اپنے آپ کو مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھانا چاہیے، اور قرآن کی تلاوت ہے، رمضان کا مہینہ تو آیا ہے، اس کے اندر تو بہت ساری چیزیں ہیں، روزے کے علاوہ بھی آپ قرآن کی تلاوت کریں، آپ اذکار کریں، آپ تسبیحات پڑھیں،
آپ تراویح کی نماز پڑھیں، آپ تہجد کی نماز پڑھیں، آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جو پریشان حال ہیں ان کی اپنے مال سے مدد کریں، یہ سارا تقوی حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. حاصل کرنا تو کسی درجہ آسان ہے، لیکن تقوی حاصل کرنے کے بعد اس کو باقی رکھنا بڑا مشکل کام ہے. ایک شاعر کہتا ہے، بلندیوں تک پہنچنا کمال نہیں، بلندیوں پر ٹھہرنا کمال ہے. بلندیوں پر ٹھہرنا یہ کمال ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی نسخہ بیان کیا کہ ہم کیسے حاصل کریں گے تقوی اور پرہیزگاری، اور کیسے باقی رکھیں گے. تو باقی رکھنے کا قرآن نے نسخہ دیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو، اللہ کا تقوی اختیار کرو اور نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرو، اچھے لوگوں کی، صالح لوگوں کی، بہتر لوگوں کی صحبتیں اختیار کریں. ہم لوگ آج ہماری زندگی کہاں ہے؟ چوراہوں پر ہے، پچراہوں پر ہے. آج ہمارا نوجوان نکڑوں پر ہے، چائے کی دکانوں پر ہے، پان کی دکانوں پر ہے، شراب خانوں پر ہے، جوا خانوں پر ہے. ان سے سمیٹ کر لائیں اور ایسی صحبتیں ان کو دیں کہ جس سے وہ صالح بن سکیں، نیک بن سکیں. کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی عطار کے پاس بیٹھتا ہے، عطر خریدتا نہیں، لیکن وہ آنے جانے والے کو جو عطر دکھاتا ہے یا اپنا عطر جو بیچتا ہے، اس کی جو خوشبو اس کی ناک تک پہنچتی ہے تو ناک کو معطر کرتی ہے، دماغ کو معطر کرتی ہے، پورے جسم کو وہ بہت ہی معطر کر ڈالتی ہے. لیکن اس کے مقابلے اگر کوئی آدمی کسی بھٹی کے پاس بیٹھ جاتا ہے تو وہاں سے جو دھواں نکلتا ہے، وہ دھواں اس کے دماغ کو بھی، اس کی ناک کو بھی، اس کے جسم کو بھی پراگندہ کرتا ہے، اور کتنی بیماریاں اس کو لگ جاتی ہیں. شیخ سعدی نے اس تعلق سے ایک بات عرض کی تھی کہ وہ ایک سفر پر تھے، اور سفر میں جب وہ تھک گئے تو اپنے ایک دوست کے پاس وہ آرام کرنے کے لیے گئے. انہوں نے نہانے کے لیے پانی مانگا، ان کو پانی پیش کر دیا، پانی انہوں نے اپنے جسم پر ڈالا، اور آج کی طرح یہ صابن یہ شیمپو نہیں تھے، مٹی جسم پر ملی تو اس میں انہیں خوشبو محسوس ہوئی. انہوں نے جیسا کہ مٹی سے وہ بات کر رہے ہیں، کہا کہ تو مٹی ہے یا مشک عنبر ہے؟ تو اپنے ہی آپ میں انہوں نے جیسا کہ جواب ان کو ملا ہو، مٹی نے جیسے کہ ان سے کہا ہو کہ میں مٹی ہوں، شادی کسی طرح سے کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں، میں مٹی ہوں، بس فرق اتنا ہے کہ مجھے پھولوں کی کیاریوں سے اٹھا کر لایا گیا. ایک مٹی کی صحبت بھی اگر خوشبودار چیز سے ہوئی ہے تو اس کے اندر بھی خوشبو داخل ہو گئی ہے. اور شیخ سعدی کہتے ہیں کہ اگر انسان کی صحبت غلط ہوتی ہے تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے کی صحبت غلط تھی، صرف یہ نہیں کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ کے اندر متون ہو گیا، بلکہ خاندان سے نبوت بھی لے اڑا. صحبتیں اچھی ہونی چاہیے. آج ہمیں صحبتیں اختیار کرنے میں یہ دیکھنا چاہیے کون نیک ہیں، کون اچھے ہیں، کون اس لائق ہیں کہ ان کے ساتھ بیٹھا جائے، ان کے ساتھ محفلیں رچائی جائیں. آج ہم نے کن کن چیزوں کو اپنا ساتھی بنایا ہے جو ہماری زندگی کو خراب کر رہا ہے. روزہ، یہ ہمارے جسم کے اندر جتنی بھی برائیاں ہیں ان کو صاف ستھرا کرنے کا ایک بہترین موقع ہے. تقوی کا ایک آخری حصہ یہ ہے کہ حق تقوی. انسان تقوی اختیار بھی کرتا ہے، اس کو باقی بھی رکھتا ہے، لیکن تقوی کی حقیقت کیا ہے، سچائی کیا ہے، اس کی انتہا کیا ہے؟ حدیث میں آتا ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ کی گلیوں میں رات کے سناٹے میں گشت کر رہے ہیں، ایک جھوپڑی سے انہیں ایک بہت ہی بوڑھی عورت کی آواز سنائی دی. انہوں نے کان دھرا تو آواز انہیں محسوس ہوئی کہ کوئی بوڑھی عورت ہے جو اپنی بچی کو جگا رہی ہے. بچی جاگ گئی. اس نے کہا، اماں، رات کا کافی حصہ باقی ہے، سونے کا وقت ہے، کیوں تم نے مجھے جگا دیا؟ کہا کہ تم نے کل امیر المومنین کے منادی کا اعلان نہیں سنا، کہ وہ گلی گلی اعلان کرتا پھر رہا تھا کہ کل سے دودھ میں پانی نہیں ملایا جائے گا. میں نے اس لیے بیدار کیا ہے، تجھے اس لیے جگایا ہے کہ تو جاگ جا، اور جاگنے کے بعد
अपने ऊंटनियों का, अपनी बकरियों का, अपनी भेड़ों का दूध निकाल और उसमें पानी अभी मिला दे, सुबह इसी को बेचेंगे। तकवा क्या है, ये समझने की चीज है जो आज हमारी जिंदगियों से, माफ कीजिएगा, हम नमाजी तो हैं, हाजी तो हैं, हम अपने नाम के आगे न जाने क्या क्या लगाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो सही तकवे का हक है वो आज हमारी जिंदगियों से मफकूद है। उस बच्ची ने अपनी माँ से कहा, माँ ये तुम सच कहती हो कि यहां अमीरुल मोमिनीन का मुनादी इस वक्त नहीं है, और इसमें भी सच्चाई है कि मुनादी नहीं बल्कि अमीरुल मोमिनीन भी यहां मौजूद नहीं है, वो आपकी मेरी बात सुन नहीं रहा, लेकिन मुझे ये समझा दो कि मेरा रब्बुल आलमीन जो मुझे देख रहा है, मेरा रब्बुल आलमीन जो आपको देख रहा है, जो हमारी बातों को सुन रहा है, क्या वो नहीं देख रहा है जो हम सोच रहे हैं, जो हम कर रहे हैं, जो हम कह रहे हैं, वो अल्लाह तबारक व तआला की निगाह में नहीं है? अल्लाह के डर से, अल्लाह के डर से हमें गुनाह छोड़ने चाहिए। अल्लाह का डर हमें दिन में भी, रात में भी, सुबह में भी, शाम में भी, अंधेरे में भी, उजाले में भी, हमेशा उसका खौफ हमारी जिंदगी में रहना चाहिए। इसी तरह की एक और मिसाल मैं आपको समझाने के लिए बताऊं। अब्दुल्लाह इब्ने उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु सहरा से गुजर रहे थे, देखा कि एक मामूली सा बच्चा है, बहुत सारी भेड़े लिए जा रहा है उसका इम्तिहान लेने के लिए, उसको जांचने के लिए। अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने उसको बुलाया और बुलाने के बाद उससे कहा कि एक भेड़ मुझे दे दो, हमारे साथी हैं, भूखे हैं, हम काटेंगे और खा लेंगे, आसूदा हो जाएंगे। उसने कहा कि ये भेड़े मेरी नहीं है, मैं तो एक गडरिया हूं, एक मुलाजिम हूं, एक नौकर हूं, ये तो मेरे मालिक की है। कहा रे तुम एक दे दो, जाकर कह देना कि भेड़िया आया था और लेकर चला गया। उस गडरिये ने, उस नौकर ने कहने के लिए, मुलाजिम है, गरीब है, लेकिन अब्दुल्लाह इब्ने उमर को जो जवाब दिया, आज वो हमारी जिंदगी में जरूर पैदा होना चाहिए, उसका एहसास हमें जिंदा करना चाहिए। हाँ, उस मुलाजिम ने कहा कि ये सच है अब्दुल्लाह इब्ने उमर कि एक नहीं, अगर पांच बकरियां भी मैं जाकर कहूंगा तो मेरा मालिक मान लेगा, क्योंकि मैंने अपने मालिक के साथ कभी फराड नहीं किया। लेकिन मुझे ये समझाओ कि इस दुनिया में तो मालिक को समझा ले जाऊंगा, जवाब दे ले जाऊंगा, लेकिन आखिरत में, हशर के मैदान में जब मैं खड़ा होऊंगा, वो नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, और आलम यह होगा कि यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबती व बनी लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौमदिन शानु युग्नी। उस दिन मैं क्या जवाब दूंगा, मैं अल्लाह तबारक व ताला को जवाब देकर कैसे उसको मुतमईन कर पाऊंगा? ये एहसास अगर जिंदा हो गया तो फिर जो हम गुनाह कर रहे हैं, गुनाह छोटे कर रहे हैं या गुनाह बड़े कर रहे हैं, उन सब को लगाम मिलेगी, और सही माना में हम तकवा क्या है, परहेजगारी क्या है, खशियत इलाही क्या है, अल्लाह का डर क्या है, अल्लाह का खौफ क्या है, यह हमारी जिंदगी के अंदर तारी होगा। इसी तरह की एक और मिसाल मैं आपको देता हूं। अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक बड़े मुहद्दिस हैं, बड़ा मुकाम है इनका मुहद्दिसीन के यहां। अब्दुल्लाह के वालिद है मुबारक, एक माली थे, बाग में मुलाजिमत करते थे, नौकरी करके गुजारा करते थे, अपने बच्चों को पालते थे, वो सब बहुत ही खुशनसीब हैं जो हलाल रिस्क कमाते हैं, हलाल रिस्क अपने बच्चों को खिलाते हैं, यही काम था मुबारक का। एक दिन मुबारक का मालिक बाग में आ गया और अपने दोस्तों के साथ आया, अपने मेहमानों के साथ आया, और आने के बाद कहा कि बाग के ताजा ताजा मीठे मीठे अच्छे अच्छे फल लाओ और हमारे मेहमानों को पेश करो। मुबारक तेजी से गया इस पेड़ की तरफ, उस पेड़ की तरफ, यहां पर, वहां पर, इधर उधर, जहां से उसको लगा, अच्छे फल उसने तोड़े, उनको धोया और प्लेट में सजाए और मालिक और उनके मेहमानों के सामने रख दिए। मालिक ने इत्तेफाक से जो फल उठाया वो खट्टा था, नाराजगी का इजहार किया। ये गरीब मुलाजिम नौकर माली फिर भागा और फिर यहां से वहां से इधर से जहां से लगा उसको अच्छे फल उसने उठाए, और उठाने के बाद फिर उनको धोया और प्लेट में उनको सजाया
اور پھر مالک کے اس کے مہمانوں کے سامنے رکھ دیے. اتفاق کہیے, سوء اتفاق کہیے کہ اس بار بھی مالک نے جو پھل اٹھایا وہ کھٹا تھا. اب تو اس کا غصہ ساتویں آسمان پر چلا گیا اور لگا کہ وہ آپا کھو دے گا. اس وقت مبارک نے, اس غلام نے, اس مزدور نے, اس نوکر نے, اس غریب نے جو مالک کو جواب دیا, آج ہمیں اپنی اصلاح کی ضرورت ہے. اس سے پہلے کہ روزہ رکھیں, اس سے پہلے کہ نماز پڑھنے جائیں, اس سے پہلے کہ ہم زکات دیں, اس سے پہلے کہ ہم حج عمرہ کی نیت کریں, ہمیں اپنی زندگی کا محاسبہ کرنا چاہیے. مالک نے کہا, میرے مالک, مبارک نے کہا, میرے مالک, مجھے جس دن آپ نے 10 سال پہلے یہاں ملازم رکھا تھا, جو دینار اور درہم آپ نے طے کیے تھے وہ میں آپ سے لے رہا ہوں. کسی بھی طرح سے پھل کھانا یا اسے چکھنا یہ طے نہیں تھا. میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ 10 سال کی زندگی میں میں نے آپ کے باغ کا ایک پھل بھی چکھا نہیں ہے. آج یہ تقویٰ کہاں سے لائیں گے, یہ پرہیزگاریاں کہاں تلاش کریں, یہ تو ہمیں کتابوں میں ملتی ہیں صرف. آج ہماری زندگیوں سے یہ ساری چیزیں کیوں مفقود ہوتی جا رہی ہیں؟ کیا ہمیں اس دنیا کو نہیں چھوڑنا؟ کیا ہمیں برزخ کی زندگی میں نہیں جانا؟ کیا قبر کی زندگی کا ہمیں سامنا نہیں کرنا؟ یا آخرت کے اس میدان میں, حشر کے میدان میں اللہ کے سامنے نہیں کھڑا ہونا؟ اور ایسے وقت میں جبکہ قرآن یہ بیان کرتا ہے کہ حشر کا میدان تو اتنا مشکل ہوگا کہ یوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم, یہ زبان بند کر دی جائے گی اور ہاتھ بولنے لگیں گے, پیر بولنے لگیں گے. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, یہ کان بولنے لگیں گے اللہ کے ہاں, یہ آنکھیں اللہ کے ہاں بولنے لگیں گی, یہ دل جس کو ہم چہرے سے کچھ ظاہر کرتے ہیں, زبان سے کچھ ظاہر کرتے ہیں لیکن دل میں کچھ اور چھپائے رہتے ہیں, یہ سب اللہ کے سامنے اگلنے لگے گا. اس کی تیاری کرنے کی ضرورت ہے, اس کے حساب سے اپنی زندگی کو بہت سوچ سمجھ کر گزارنے کی ضرورت ہے. میں آپ کو تقویٰ کے تعلق سے کچھ مثالیں دے رہا تھا, ایک اور مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ جب انسان میں تقویٰ پیدا ہو جاتا ہے, اس کی زندگی میں پرہیزگاری آ جاتی ہے, جب وہ اللہ سے ڈرنے لگتا ہے, خوف خدا اس کی زندگی میں شامل ہو جاتا ہے, تو وہی ہوتا ہے جو حضرت معاذ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہوا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور فرمایا, اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیجیے. حدیث میں آتا ہے آپ نے ان کی طرف سے اپنا چہرہ پھیر لیا, وہ پھر اللہ کے رسول کی طرف آئے اور فرمایا, اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیجیے. لمبا تفصیلی واقعہ حدیث میں آتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار چہرہ ان سے پھیرا اور وہ آپ کے چہرے کی طرف آنے لگے, آتے گئے, تو آپ نے صحابہ سے پوچھا اور کہا کہ دیکھو کہیں شراب کے نشے میں تو نہیں ہیں؟ کہا نہیں. کہا دیکھو کہیں ان کا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا ہے؟ کہا دماغ درست ہے. کہا مائس کیوں بار بار کہتے ہو پاک کر دو, پاک کر دو, پاک کر دو؟ کہا اللہ کے رسول مجھ سے زنا سرزد ہو گیا. کیا میں یہ پوچھنے کا حق رکھتا ہوں کہ مائس کو تو کسی نے نہیں دیکھا, یہ اللہ کے رسول کے پاس پاک کر دیجئے, پاک کر دیجئے بار بار کیوں عرض کر رہا ہے؟ اس کے اندر جو اس کا نفس ہے, گناہ کرنے کے بعد نفس لوامہ اس کو جھجھوڑ رہا ہے, اسے معلوم ہے کہ اس گناہ کی سزا دنیا میں کیا ہے, لیکن اس کو یہ بھی معلوم ہے کہ دنیا کی سزا آخرت کی سزا سے بہت ہلکی ہے. اسی احساس نے, اسی ڈر نے مایوس کو بار بار اللہ کے رسول کے سامنے کہنے پر مجبور کر دیا. اور آپ کو معلوم ہے کہ حضرت مائز اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحرا میں بھیج دیا اور پتھر مار مار کر ان کو ہلاک کیا گیا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ تقویٰ کیا ہے, پرہیزگاری کیا ہے, اس کو ہم جانیں. تقویٰ اور پرہیزگاری اگر ہماری زندگی میں داخل ہوگی تو اللہ نے فرمایا ان للمتقین مفازا, اصل کامیابی متقیوں کی ہے. ان للمتقین فی جنات وعیون, اگر تقویٰ اور پرہیزگاری اختیار کریں گے تو اللہ ایسی جنت, ایسے باغات دے گا
کہ جس کے اندر فوارے ہوں گے. ان للمتقین فی جنات و نہر, متقیوں کو اللہ ایسی ایسی جنت اور باغات دے گا جس میں نہریں جاری ہوں گی. ان للمتقین فی جنات و نعیم, متقیوں کو پرہیزگاروں کو اللہ تعالیٰ ایسی جنت دے گا, ایسے باغات دے گا, فرمایا جس میں نعمتیں ہی نعمتیں ہوں گی, نعمتیں ہی نعمتیں ہوں گی. میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کروں گا کہ رمضان کے اس مقدس مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں تقویٰ اور پرہیزگاری اختیار کرنے کی توفیق عنایت فرما. اللہ سے ہم ڈریں اور اس سے پہلے کہ اس دنیا کو ہم چھوڑیں صحیح معنی میں اللہ سے ڈرتے ہوئے اپنی زندگی گزاریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.